بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. عزیز طلباء کرام، معزز سامعین، گزشتہ اسباق کے اندر اعوذ باللہ اور بسم اللہ کی تحقیق اور اس کے معنی اور ان میں الفاظ کی تحقیق کی بحث تھی. آج کے سبق میں سورۃ الفاتحہ مکیہ سورۃ کی ابتدا ہم کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی قرآن کی فہم اور سمجھ نصیب فرمائے. محترم سامعین، سورة الفاتحة مکیۃ، یہ مکی سورت ہے. کسی سورت کا مکی اور مدنی ہونے کی تحقیق یہ ہے، اس میں جو جامع معنی اور فیصلہ کن اصل بات وہ یہ ہے کہ مکی اس سورت یا اس آیت کو کہا جاتا ہے جو کہ نازل ہو قبل الہجرت، یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکہ مدینہ کی طرف ہجرت نہیں کی تھی، تو مدینہ کی ہجرت سے پہلے چاہے وہ مکہ میں ہو یا مکہ سے باہر ہو، کسی بھی سفر میں نازل ہو تو اس کو مکی کہا جاتا ہے، اور مدنی ان سورتوں اور ان آیتوں کو کہا جاتا ہے جو بعد الہجرت، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی طرف جب ہجرت کر کے آ گئے اس کے بعد جو آیتیں نازل ہیں ان کو مدنی کہا جاتا ہے. یہ ان کی جامع تعریف ہے. بعض حضرات نے یوں بھی کہا ہے کہ مکی ان آیات اور سورتوں کو کہا جاتا ہے جس میں ایمانیات اخلاق کا بیان ہو، یعنی جن میں احکام کم ہے، زیادہ تر اخلاق اور ایمان اور دعوت کا بیان ہے. مدنی ان آیات اور سورتوں کو کہا جاتا ہے جن میں احکام زیادہ ہے، اگرچہ ان میں ایمانیات اور اخلاق بھی ہوتے ہیں لیکن زیادہ تر ان میں احکام ہیں. یہ فرق باعتبار مضمون کے ہے، باعتبار معنی کے ہے. یہاں ایک سوال یہ ہے کہ بعض حضرات بعض جگہوں میں بعض صورتوں کے اندر مکی لکھا ہے اور بعض نے مدنی لکھا ہے ایک ہی صورت کو، تو اس کی کیا بات ہے؟ مثال کے طور پر سورہ فاتحہ ہے، اس کو بعض نسخوں میں مکی لکھا ہے بعض میں مدنی، یا معوذتین جو سورہ ناس اور فلق ہے، تو کہاں مدنی اور کہیں مکی لکھا ہوا ہے. تو اس میں اصل بات یہ ہے کہ یہ تکرار نزول کی طرف اشارہ ہوتا ہے کہ اس میں نزول جو ہوا ہے وہ مقرر ہوا ہے، دو مرتبہ ہوا ہے، یعنی مکہ میں بھی نازل ہوئی ہے یہ آیت یا سورت، تو اس حیثیت سے اس کو مکی کہا جائے لکھا ہے، اور مدینہ میں دوبارہ اس کا نزول ہوا ہے تو اس لیے اس کو مدنی لکھا ہے. سورۃ توبہ کی آخری آیت ہے کہ پیغمبر کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ مشرک کے لیے معافی مانگے، یعنی حضرت ابو طالب جو تھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا تھے، تو مکہ کے اندر یہ آیت نازل ہوئی کہ ان کے لیے معافی نہ مانگی جائے. تو یہی آیت پھر برات کے لیے، چونکہ سورۃ توبہ آخر ما نزلت ہے یعنی مدینہ کے آخر میں نازل ہے، تو پھر مدینہ کے اندر برات اور بائیکاٹ مشرکین سے دوبارہ یہ آیت نازل ہوئی ہے، مَا كَانَ لِنَبِيٍّ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَن يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ وَلَوْ كَانُوا أُولِي قُرْبَى، آیت نمبر 113 ہے. اسی طرح سورہ فاتحہ جو ہے یہ مکہ میں نازل ہوئی ہے، اور پانچویں نمبر ہے اس کے نزول کا، لیکن مدینہ کے اندر پھر یہ دوبارہ بطور علاج اور معالجے کے لیے پھر نازل کی گئی. معوذتین ہے، قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس، تو یہ دو مرتبہ نازل ہے، اس لیے اس کو مکی اور مدنی کہا جاتا. لفظ سورت جو ہے اس کی تحقیق یہ ہے کہ سورت کا لفظ یہ مشتق ہے سورن سے، سو حمزہ کے ساتھ، یہ جھوٹے کو کہتے ہیں ما بقیہ، جھوٹا جو انسان سے پانی یا کھانا بچ جائے اس کا ما بقیہ کو سورت سورن کہا جاتا. تو سورت کو سورت اس لیے کہتے ہیں کہ یہ کلام قرآن کا ایک حصہ ہے، باقی کل قرآن کا ایک بقیہ مضمون ہے، اس لیے اس کو سورت کہا جاتا ہے.
بعض حضرات نے کہا سورت لفظ جو مشتق ہے سور البلد سے ہے، سور البلد شہر کی اس دیوار کو کہتے ہیں جو بہت بڑی چار دیواری ہو، جو جس کو کالونی یا ایک سوسائٹی کہا جاتا ہے، جس کے ارد گرد ایک دیوار ہو، درمیان میں مرکزی گیٹ ہوتا ہے، تو وہ تمام گھروں کو اپنی لپیٹ میں اور احاطے میں لی ہوئی ہوتی ہے۔ تو سورت کو سورت اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس پوری سورت کے جو مضامین ہے، یہ سورت ان مضامین کو اپنے لپیٹ اور گھیرے میں لی ہوئی ہوتی ہے۔ بعض حضرات نے کہا کہ سورتن کا لفظ یہ مشتق سورتن سے، سین کے فتح کے ساتھ، سورت بلندی کو ارتفاع کو کہتے ہیں بلند، تو سورتن بمعنی عظیم الشان بیان، سورت کو سورت بھی اس لیے کہتے ہیں کہ اس کا بیان اور اس میں جو موضوع اور مقصد ہے وہ عظیم الشان بیان ہے۔ جیسے سورہ نور کے شروع میں سورتن انزلناها، مانا ہادی سورتن، یہ ایک عظیم الشان بیان ہے جو بلند شان والا ہے، ہم نے اس کو اتارا ہے۔ اصطلاح قرآن میں سورت کہتے ہیں قطعۃ من الکلام، من الکلام ہے، کلام کا ایک ٹکڑا، ایک حصہ جو مشتمل ہو کم از کم تین آیات پر، اور جس کا اول اور آخر ہو، یعنی ابتدا بھی ہو اور آخر بھی ہو، اور ادنا درجہ سورت کا وہ تین آیتیں ہیں کم از کم، جیسے سورہ کوثر ہے، سورہ عصر ہے، اور طویل جو زیادہ سے زیادہ ہے وہ مثلا سورہ بقرہ ہے جو 200 سے اوپر آیات ہیں۔ تو سورتیں جو قرآن مجید کی ہے وہ اس طرح آیات پر مشتمل ہے۔ لفظ آیت یہ علامت کے معنی میں ہے، اور ایتن کا لفظ ایون تخصیص پر دلالت کرتا ہے، خصوصیت پر، تو آیت بھی علامت کو کہتے ہیں، جیسے کہ آیت القیامت ہے، قیامت کی علامات، تو آیت بھی اصطلاح میں ایک کلام سورت کا ایک ٹکڑا جس کا ادنا درجہ ایک کلمہ ہوتا ہے، مثال قاف نون والعصر، اور کبھی کبھی اس کو مسمع کیا جاتا ہے خاص نام کے ساتھ، جیسے آیت الکرسی، آیت المدائنہ۔ تو یہ جو ترتیب ہے سورتوں کی یا آیتوں کی، کہ اول سورہ فاتحہ ہے، پھر بقرہ ہے، پھر آل عمران، نساء، مائدہ، آخر تک والناس تک، یہ ترتیب نقل پر بنا ہے، یہ اجتہادی نہیں ہے، یعنی صحابہ کرام نے اپنے اجتہاد سے اس ترتیب کو نہیں بنایا، بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو وحی ہوئی ہے، اور وحی کے مطابق اس لیے سورہ فاتحہ کو پہلے لکھا، پھر سورہ بقرہ کو۔ آیتوں کی ترتیب بھی اور سورتوں کی ترتیب بھی نقل پر بنا ہے، یہ اجتہاد پر بنا نہیں ہے۔ اس لیے اس میں یہ بات پہلے اصول کے اندر ذکر بھی کی گئی ہے، جب ہم سورت بیان کرتے ہیں تو سورت کے اندر چار پانچ باتوں کا سمجھنا ضروری ہے۔ تناسب السور والآیات، ربط جس کو کہتے ہیں، کہ سورتوں کا سورتوں کے ساتھ ربط اور آیت کا آیت کے ساتھ ربط۔ نمبر دو، سورت کا دعویٰ، موضوع، مقصد، کی اس سورت کے اندر اہم بات یا اس کا دعویٰ، اس کا موضوع اور مقصد کون سی بات ہے جو اہم ہے۔ نمبر تین، سورت کا خلاصہ اجمالی، کہ اس میں اجمالی طور پر کتنی باتیں ہیں، اور پھر سورت کا تفصیلی تجزیہ اور خلاصہ کے کل مضامین سورت کے اندر کتنے ہیں۔ اور نمبر چار یہ ہے کہ سورت کے امتیازات، کی یہ سورت دوسری سورت سے کن امور کے اندر ممتاز ہے، اور اس کے اندر وہ باتیں جو عام سورتوں کے اندر نہیں ہیں۔ فضائل سورت بھی امتیازات میں داخل ہے۔ تو یہ سورتوں کی ترتیب اور یہ چیز جو ہے، یہ ترتیب وضعی جو ہمارے سامنے موجود ہے، اس کو ترتیب وضعی کتبی کہا جاتا ہے، اور ایک ترتیب نزولی ہے۔ ربط جو بیان کیا جاتا ہے یہ ترتیب نزولی میں نہیں ہے، کیونکہ ہمارے سامنے جو موجود ہے وہ ترتیب نزولی نہیں ہے۔ نزول کے اعتبار سے تو سورہ اول سورہ علق ہے، پھر قلم ہے، پھر مدثر، مزمل، اور پھر سورہ فاتحہ ہے۔ تو گویا سورہ فاتحہ نزول کے اعتبار سے پانچویں نمبر پر ہے، لیکن ہمارے وضع اور ترتیب کے اندر جو لکھا ہے وہ پہلے نمبر کی ہے۔ تو ترتیب نزولی جو ہے وہ محتاج الی ربط نہیں ہے، یہاں ترتیب کتبی کے اندر ہم ربط بیان کرتے ہیں، اس کو ترتیب لوح محفوظی کہا جاتا ہے۔ سورہ فاتحہ کا مقصد، دعویٰ اور جو ہے وہ اثبات التوحید ہے۔ اس کا خلاصہ، اس کا جو مقصد ہے وہ اثبات التوحید، چونکہ اس سورت کا، سورہ فاتحہ سے پہلے کوئی سورت نہیں ہے، تو یہاں ہم ربط نہیں بیان کریں گے، باقی جو چار باتیں ہیں ان کا ذکر کریں گے۔ تو سورت کا دعویٰ اثبات التوحید، اور دعوے کے لیے ماخذ ہونا چاہیے، یعنی یہ دعویٰ کہاں سے ہے، یعنی سورہ فاتحہ کی کس آیت کے اندر توحید کا دعویٰ ذکر ہے۔
تو اس کا ماخذ ہے الحمدللہ. الحمدللہ ایک ایسا کلمہ ہے جس میں رد ہے تمام اقسام شرک پر، اور یعنی شرک فی الربوبیت والالوہیت اور تمام مشرکین پر، گویا کہ یہ ایک عظیم الشان دعویٰ ہے، اس کے بعد اس کے دلائل ہیں. سورت کا تفصیلی خلاصہ یہ ہے کہ الحمدللہ دعویٰ ہے اور اس کے بعد اس کے دلائل ہے رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین. یہ پانچ دلائل عقلیہ ہے. یہ اسماء اللہ ہے، اللہ تعالیٰ کے نام ہے، اور یہ اسماء الہیہ یہ ادلہ عقلیہ ہیں، گویا کہ یہ الحمدللہ کے لیے دلیل ہے. اور پھر ایاک نعبد و ایاک نستعین جو ہے یہ نتیجہ اور تفریع ہے، یعنی حکم مرتب ہے دلائل کے اوپر، دلائل کا ثمرہ اور نتیجہ ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم جو ہے یہ نمبر چار ثمرۃ الدلائل ہے، دلائل کا ثمرہ اور حاصل. اس کو کہتے ہیں تعلیم الدعاء، دعا کی تعلیم دی گئی ہے برائے ہدایت اور استقامت، کہ اللہ تعالی ہم ہدایت نصیب کرے اور استقامت عطا فرمائے. اور یہ تعلیم جو دعا کی ہے یہ من جانب اللہ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اور آخر میں تین فرقوں کا ذکر ہے، فرق ثلاثہ مغضوب علیہم منامن علیہم ضالین، گویا کہ یہ تین فرقے سورہ فاتحہ کے ساتھ بھی متعلق ہو سکتے ہیں دعوے کے ساتھ، اور کل قرآن کے ساتھ بھی متعلق ہے کہ جب انسان قرآن بیان کرتا ہے تو اس کے سامنے تین قسم کے لوگ آئیں گے. ایک وہ جو بالکل ماننے والے ہیں وہ منامن علیہم ہے، دوسرے قسم کے وہ لوگ جو ضد اور ہٹ درمی کریں گے، انکار کریں گے، وہ مغضوب علیہم ہیں، اور تیسرے قسم کے لوگ جو منافق ہیں متذبذب، کبھی ایک کے ساتھ کبھی دوسرے کے ساتھ، وہ ضالین ہیں. گویا کہ یہ تین فرقوں کا ذکر ہے آخر میں. تو سورہ فاتحہ کا حاصل اثبات التوحید بالادلۃ العقلیہ خمسہ پانچ، اور نتیجہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور پھر اس کے اوپر تفریع اور نتیجے کے بعد ثمرہ دلائل اہدنا الصراط المستقیم تعلیم الدعا، اور اس کے بعد فرق ثلاثہ کا ذکر ہے. یہ سورت کا دعویٰ بھی اور سورت کا تفصیلی خلاصہ ہے. اللہ تعالیٰ سمجھ کی توفیق نصیب.